حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر گناہ کو اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے بخش دیتا ہے، مگر ماں باپ کی نافرمانی و ایذا رسانی کو نہیں بخشتا، بلکہ ایسا کرنے والے کو اس کے مرنے سے پہلے دنیا کی زندگی ہی میں جلد ہی سزا دے دیتا ہے۔ یہ روایت میں نے جہنم کے خطرات مطبوعہ مکتبۃ المدینہ صفحہ نمبر 57 سے پڑھ کر سنائی۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔